Assalamualaikum. Assalamualaikum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي الصلاة حي على الفلاح حي الله أكبر الله أكبر لا السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم اس آیت کا ترجمہ ہے اور انہی میں سے دوسروں کی طرف بھی مبعوث کیا ہے جو بھی ایمان نہیں لائے اس کا ذکر چل رہا ہے نبی کا وہ کامل غلبے والا اور حکمت والا ہے یہ آیت جب نازل ہوئی تو ایک صحابی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون لوگ ہیں جو درجہ تو صحابہ کا رکھتے ہیں لیکن ابھی ان میں شامل نہیں ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سوال کا کوئی جواب نہ دیا اس شخص نے 3 دفعہ یہ سوال دہرایا راوی کہتے ہیں کہ حضرت سلمان فارسی ہم میں بیٹھے ہوئے تھے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ ان کے کندھے پر رکھا اور فرمایا کہ اگر ایمان ثریا پر بھی چلا گیا یعنی زمین میں ایمان بالکل ختم ہو گیا تو ان میں سے ایک شخص اس کو واپس لائے گا دوسری جگہ رجالون کا لفظ بھی ہے یا اشخاص واپس لائیں گے تو یہ آیت اور یہ حدیث ہم میں سے اکثر نے سنی ہے پڑھتے ہیں لیکن آج میں اس حوالے سے نمونے کے طور پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے چند صحابہ کا ذکر کروں گا جنہوں نے بیعت کے بعد اپنے اندر وہ تبدیلیاں پیدا کیں جن کے نمونے ہمیں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں نظر آتے ہیں صحابہ نے جب اس زمانے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کی تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی قوت قدسیہ کی وجہ سے تمام برائیوں اور گھٹیا اخلاق سے توبہ کی فسق و فجور زنا چوری جھوٹ قمار بازی شراب نوشی قتل و غارت وغیرہ کی عادتیں جو تھیں ان میں سے اس طرح غائب ہوئیں جس طرح کبھی تھیں ہی نہیں اور نہ صرف یہ کہ عادتیں ختم ہو گئیں بلکہ اعلیٰ اخلاق اور نیکیاں بجا لانے میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش شروع ہو گئی عبادات میں مشغولیت اور قربانی کی روح ایسی ہو گئی کہ کوئی پہچان نہیں سکتا تھا کہ وہی لوگ ہیں
جو کچھ عرصہ پہلے اس کے بالکل الٹ تھے، ان لوگوں کا مطلوب و مقصود صرف اور صرف خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، خدا تعالیٰ کی رضا حاصل کرنا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور ان کے عشق و محبت میں فنا ہونا رہ گیا تھا۔ یہ عشق و محبت کی ایسی مثالیں تھیں جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کے پانی کو بھی نیچے نہیں گرنے دیتے تھے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی اور اللہ تعالیٰ کے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس وعدے کے مطابق کہ رہتی دنیا تک اب تیرا نام ہی روشن رہنا ہے، تیرے ذریعے سے ہی بندوں نے مجھ تک پہنچنا ہے، اگر زمین میں ایسا دور بھی آیا کہ ایمان دنیا سے بالکل مفقود ہو گیا تو تب بھی میں تیرے عاشق صادق کے ذریعے سے اسے دوبارہ دنیا میں قائم کروں گا۔ اس مسیح محمدی کے ذریعے سے ایک انقلاب برپا کروں گا جس پر تیری قوت قدسی کا اثر ہوگا، اور وہ اس کے ذریعے پھر وہ مثالیں قائم کروائے گا جو تو نے صحابہ میں پیدا کی۔ تو اس وقت جیسا کہ میں نے کہا ہے، ان مثالوں کے چند نمونے پیش کروں گا جن سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی کیا انقلاب عظیم پیدا کیا تھا اپنے صحابہ میں، اپنے ماننے والوں میں، بیعت کرنے والوں میں۔ اس نور سے فیض پا کر جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا تھا، اس بارے میں سب سے پہلے میں حضرت مسیح علیہ السلام کے الفاظ میں ہی بیان کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے صحابہ کو کیسا پایا۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں دیکھتا ہوں کہ میری بیعت کرنے والوں میں دن بدن صلاحیت اور تقویٰ ترقی پذیر ہے، اور ایام مواہلہ کے بعد گویا ہماری جماعت میں ایک اور عالم پیدا ہو گیا ہے۔ میں اکثر کو دیکھتا ہوں کہ سجدے میں روتے اور تہجد میں تضرع کرتے ہیں، ناپاک دل کے لوگ ان کو کافر کہتے ہیں اور وہ اسلام کا جگر اور دل ہیں۔ اب ان پاک نمونوں کی چند مثالیں میں دیتا ہوں۔ حضرت نواب محمد علی خان صاحب جو ملائر کوٹلے کے نواب خاندان سے تھے، رئیس خاندان کے تھے، نوجوان تھے، ان میں گھولے کی تو پہلے بھی تھی، جو لہو و لعب کے بجائے اوٹ پٹانگ جو مشغلے لے ہوتے ہیں عمرا کے، ان کے بجائے ایسے نوجوانوں میں جو پائے جاتے ہیں، ان میں دوسری اللہ کی طرف رغبت تھی، اچھی عادتیں تھیں۔ لیکن اس کو مزید سیکل کیا اور چمکایا حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کی صحبت میں۔ انہوں نے ذکر خود ذکر کیا ہے کہ پہلے میں کئی دفعہ نمازیں چھوڑ دیا کرتا تھا اور دنیا داری میں پڑا ہوا تھا، لیکن بیعت کے بعد تبدیلی پیدا ہوئی۔ تو ان کے بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ حبی فی اللہ نواب محمد علی خان صاحب، رئیس قادیان، رئیس خاندان ریاست ملیر کوٹلہ، ان کے خاتمے لے کے کر رہے ہیں، ازالہ حام میں یہ ذکر ہے کہ میں قادیان میں جب وہ ملنے کے لیے آئے تھے اور کئی دن رہے، پوشیدہ نظر سے دیکھتا رہا ہوں کہ التزام ادائے نماز میں ان کو خوب اہتمام ہے اور صلحاء کی طرح توجہ اور شوق سے نماز پڑھتے ہیں اور منکرات اور مکروہات سے بالکل مجتنب ہیں۔
حضرت نواب محمد علی خان صاحب خود اپنے بھائی کو اپنے خط میں تحریر کرتے ہوئے لکھتے ہیں, تحریر فرماتے ہیں کہ جن امور کے لیے میں نے قادیان میں سکونت اختیار کی, میں نہایت صفائی سے ظاہر کرتا ہوں کہ مجھ کو حضرت اقدس مسیح ماؤد و مہدی مسعود کی بیعت کیے ہوئے 12 سال ہو گئے اور میں اپنی شو میں تالے سے 11 سال گھر ہی میں رہتا تھا, بدنصیبی سے بدقسمتی سے 11 سال گھر ہی میں رہتا تھا اور قادیان سے مہاجور تھا. صرف چند دن گاہ گاہ یہاں آتا رہا اور دنیا کے دھندوں میں پھنس کر بہت سی اپنی عمر ضائع کی. آخر جب سوچا تو معلوم کیا کہ عمر تو ہوا کی طرح اڑ گئی اور ہم نے نہ کچھ دین کا بنایا اور نہ دنیا کا. اور آخر مجھ کو یہ شعر یاد آیا کہ ہم خدا خواہی و ہم دنیائے دوں, این خدا این خیال لست و محال لست و جنوں. خدا کو بھی چاہنا اور گھٹیا دنیا کو بھی چاہنا یہ صرف یہ خیال ہے اور یہ ناممکن ہے اور پاگل پن ہے. لکھتے ہیں کہ یہاں میں 6 ماہ کے ارادے سے آیا تھا مگر یہاں آ کر میں نے اپنے تمام معاملات پر غور کیا تو آخر یہی دل نے فتویٰ دیا کہ دنیا کے کام دین کے پیچھے لگ کر تو بن جاتے ہیں مگر جب دنیا کے پیچھے انسان لگتا ہے تو دنیا بھی باقی نہیں آتی اور دین بھی برباد ہو جاتا ہے, دنیا بھی ہاتھ نہیں آتی اور دین بھی برباد ہو جاتا ہے. اور میں نے خوب غور کیا تو میں نے دیکھا کہ 11 سال میں نہ میں نے کچھ بنایا اور نہ میرے بھائی صاحبان نے کچھ بنایا اور دن بدن ہم باوجود اس مایوسانہ حالت کے اور دن بدن ہم باوجود اس مایوسانہ حالت کے دین بھی برباد کر رہے ہیں. آخر یہ سمجھ کر کہ کارِ دنیا کسے تمام نہ کر کوٹلے کو الوداع کہا اور میں نے مصمم ارادہ کر لیا کہ میں ہجرت کر لوں. سو الحمدللہ میں بڑی خوشی سے اس بات کو ظاہر کرتا ہوں کہ میں نے کوٹلے سے ہجرت کر لی ہے اور شرن مہاجر پھر اپنے وطن میں واپس اپنے ارادے سے نہیں آ سکتا, یعنی اس کو گھر نہیں بنا سکتا. ویسے مسافرانہ وہ آئے تو آئے, بس اسی حالت میں میرا آنا محال ہے. میں بڑی خوشی اور عمدہ حالت میں ہوں, ہم جس شمع کے پروانے ہیں اس سے الگ کس طرح ہو سکتے ہیں. میرے پیارے بزرگ بھائی, میں یہاں خدا کے لیے آیا ہوں اور میری دوستی اور محبت بھی خدا ہی کے لیے ہے. میں کوٹلے سے الگ ہوں مگر کوٹلے کی حالت زار سے مجھ کو سخت رنج ہوتا ہے. خداوند تعالیٰ آپ کو اور ہماری ساری برادری اور تمام کوٹلے والوں کو سمجھ عطا فرمائے کہ آپ سب صاحب اسلام کے پورے خادم بن جائیں اور ہم سب کا مرنا اور جینا محض اللہ ہی کے لیے ہو. ہم خداوند تعالیٰ کے پورے فرما بردار مسلم بن جائیں. ہماری شرائط بیعت میں ہے کہ دین کو دنیا پر مقدم کریں اور اپنی مہربان گورنمنٹ کے شکر گزار ہوں, اس کی پوری اطاعت کریں. یہی چیز مجھ کو یہاں رکھ رہی ہے کہ جون جون مجھ میں ایمان بڑھتا جاتا ہے اسی قدر دنیا ہیچ معلوم ہوتی جاتی ہے اور دین مقدم ہوتا جاتا ہے اور خداوند تعالیٰ اور انسان کے احسان کے شکر کا احساس بھی بڑھتا جاتا ہے. اسی طرح گورنمنٹ عالیہ کی فرما برداری اور شکر گزاری دل میں پوری طرح سے گھر کرتی جاتی ہے. تو یہ تبدیلی دیکھیں اس نواب صاحب میں پیدا ہوئی جو بعد میں پھر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے داماد بھی بنے, ان کی نسل کو بھی چاہیے کہ اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر چلیں جنہوں نے دین کو دنیاوی خاطر چھوڑ دیا اور دین کو دنیا پر مقدم کیا. پھر ایک ذکر آتا ہے حضرت منشی ظفر احمد صاحب کا, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اپنے الفاظ میں ہی ہیں. آپ فرماتے ہیں حبی فی اللہ منشی ظفر احمد صاحب, یہ جوان صالح کم گو اور خلوص سے بھرا دقیق فہم آدمی ہے, استقامت کے آثار و انوار اس میں ظاہر ہیں, وفاداری کی علامات
امارات اس میں پیدا ہیں، ثابت شدہ صداقتوں کو خوب سمجھتا ہے اور ان سے لذت اٹھاتا ہے، اللہ اور رسول سے سچی محبت رکھتا ہے، اور ادب جس پر تمام مدار حصول فیض کا ہے، اور حسن زن جو اس راہ کا مرکب ہے، دونوں سیرتیں اس میں پائی جاتی ہیں، جزاہم اللہ خیر الجزا۔ ایک دفعہ انہوں نے، حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک تحریک فرمائی تھی، کچھ رقم کی ضرورت تھی چندہ کی، کہ وہاں سے جماعت سے لے کر آئیں، تو یہ خود ہی اپنی اہلیہ کا زیور بیچ کر لے آئے تھے اور جماعت کو پتہ بھی نہیں لگنے دیا تھا، اور بعد میں ناراض بھی ہوئے ان سے لوگ، اس طرح اخلاص میں بڑے ہوئے تھے۔ پھر حضرت قاضی ضیاء الدین صاحب تحریر فرماتے ہیں، حضرت مسلم صاحب کے عشق میں، کہ اے میرے آقا، میں اپنے دل میں متضاد خیالات معجزن پاتا ہوں، ایک طرف تو میں بہت اخلاص سے اس عمر کا خواہ ہوں کہ حضور کی صداقت اور روحانی انوار سے بیرونی دنیا جلد واقف ہو جائے اور تمام اقوام و عقائد کے لوگ آئیں اور اس سرچشمہ سے پانی سراب ہوں جو اللہ تعالیٰ نے یہاں جاری کیا ہے، لیکن دوسری طرف اس خواہش کے عین ساتھ ہی اس خیال سے میرا دل اندوہگین ہو جاتا ہے کہ جب دوسرے لوگ بھی حضور سے واقف ہو جائیں گے اور بڑی تعداد میں یہاں آنے لگیں گے، تو اس وقت مجھے آپ کی صحبت اور قرب جس طرح میسر ہے، اس سے لطف اندوز ہونے کی مسرت سے محروم ہو جاؤں گا۔ ایسی صورت میں حضور دوسروں میں گھر جائیں گے، حضور والا مجھے اپنے پیارے آقا کی صحبت میں بیٹھنے اور ان سے گفتگو کرنے کا جو مسرت بخش شرف حاصل ہے، اس سے مجھے محرومی ہو جائے گی۔ ایسی متضاد خواہشات یکے بعد دیگرے میرے دل میں رونما ہوتی ہیں۔ تو قاضی صاحب نے مزید کہا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام میری بات سن کر مسکرا دیے، دیکھیں کیا عشق و محبت کے پاک نظارے ہیں۔ پھر حضرت چودھری محمد اکبر صاحب روایت کرتے ہیں کہ صحابی موصوف چودھری نظر محمد صاحب تھے، جو اصل متوطن ادرامہ ضلع شاہ پور تھے اور حضرت مولوی شیر علی صاحب کے رشتہ داروں میں سے تھے، وہ ڈیرہ غازی خان میں ملازم تھے۔ جہاں تک اس عاجز کو یاد ہے، وہ روایت کرتے تھے کہ سلسلہ احمدیہ میں منسلک ہونے سے پہلے ان کی حالت اچھی نہ تھی اور وہ اپنی اہلیہ کو پوچھتے تک نہ تھے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے مبارک زمانے میں ہدایت بخشی اور شناخت حق کی توفیق دی، جس کے بعد ان کو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی زیارت کا شوق ہوا، چنانچہ وہ قادیان دارالعمان گئے۔ مگر وہاں جانے پر معلوم ہوا کہ حضور کسی مقدمے کی وجہ سے گرداسپور تشریف لے گئے ہوئے ہیں، چنانچہ وہ گرداسپور گئے، اور ایسے وقت میں حضور مسیح موعود علیہ السلام کی زیارت اور ملاقات کا موقع ملا، جب حضور بالکل اکیلے تھے اور چارپائی پر لیٹے ہوئے تھے، چنانچہ انہوں نے حضور کو دبانا شروع کر دیا اور دعا کی درخواست کی۔ اتنے میں کوئی اور دوست حضور کی ملاقات کے لیے آیا، جنہوں نے حضور کے سامنے ذکر کیا کہ اس کی سسرال نے اپنی لڑکی بڑی مشکلوں سے اسے دی ہے، یعنی گھر بھجوائی ہے میں کے، اب اس نے بھی ارادہ کیا ہے کہ وہ ان کی لڑکی کو ان کے پاس نہ بھیجے گا، شاید آپس میں شادیاں ہوئی ہوں گی۔ جو ہی حضور نے اس کے ایسے کلمات سنے، حضور کا چہرہ سرخ ہو گیا اور حضور نے غصے سے اس کو فرمایا کہ فی الفور یہاں سے دور ہو جاؤ، ایسا نہ ہو تمہاری وجہ سے ہم پر بھی عذاب آ جاوے۔ چنانچہ وہ اٹھ کر چلا گیا اور تھوڑی دیر کے بعد واپس آیا اور عرض کی کہ وہ توبہ کرتا ہے، اسے معاف فرمایا جائے، جس پر حضور نے اسے بیٹھنے کی اجازت دی۔ چودھری نظر محمد صاحب مرحوم کہتے تھے کہ جب یہ واقعہ انہوں نے دیکھا تو وہ دل میں سخت نادم ہوئے کہ اتنی سی بات پر حضور نے اتنا غصہ منایا ہے، حالانکہ ان کی اپنی حالت یہ ہے کہ وہ اپنی بیوی کو پوچھتے تک نہیں اور اپنے سسرال کی پرواہ نہیں کرتے، یہ کتنا بڑا گناہ ہے۔ وہ کہتے تھے کہ انہوں نے وہیں بیٹھے بیٹھے توبہ کی اور دل میں عہد کیا کہ اب جا کر اپنی بیوی سے معافی مانگوں گا اور آئندہ بھی اس سے بدسلوکی نہ کروں گا۔ چنانچہ وہ فرماتے تھے کہ جب وہاں سے وہ واپس آئے تو انہوں نے اپنی بیوی کے لیے کئی تحائف خریدے اور گھر پہنچ کر اپنی بیوی کے پاس گئے اور اس کے آگے تحائف رکھ کر پچھلی بدسلوکی کی ان سے
منت کر کے معافی مانگی وہ حیران ہو گئی کہ ایسی تبدیلی ان میں کس طرح پیسے پیدا ہو گئی جب اس کو معلوم ہوا کہ یہ سب کچھ سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی طفیل ہے تو وہ حضور کو بے حد بے شمار دعائیں دینے لگی کہ حضور نے اس کی تلخ زندگی کو رات بھری زندگی سے مبدل کر دیا اصل میں تو یہ عورت کا وہ حق ہے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم فرمایا تھا لیکن مسلمان اس کو بھول چکے تھے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے دوبارہ اسے قائم فرمایا پس سب سے زیادہ اسلام میں عورت کا مقام ہے مغرب جو شور میں جاتا ہے اور جو حق دلوایا گیا ہے اس کی قدر کی گئی ہے پھر حضرت حافظ حامد علی صاحب کا نمونہ ہے ہر شخص اپنی بعض کمزوریوں یا ہم عصری کی وجہ سے کم از کم اپنے علاقے اور نواح میں خاص عزت کی نظر سے نہیں دیکھا جاتا حافظ صاحب ایک ذمہ دار خاندان کے فرد تھے اور دولت و مال کے لحاظ سے آپ کا مرتبہ بلند تھا بلند نہ تھا بلکہ وہ غریب تھے مگر اس کے باوجود اپنی نیکی اور دینداری کی وجہ سے اپنے گاؤں اور نواح میں ہمیشہ عزت و محبت کی نظر سے دیکھے جاتے تھے اور آج ہم جو فیض اللہ چک اور تھائے غلام نبی وغیرہ دیہات میں احمدیت کی رونق اور اثر کو دیکھتے ہیں یہ راوی بیان کرتے ہیں اس میں حافظ صاحب کی عملی زندگی کا بہت بڑا دخل ہے وہ ایک خاموش وائز تھے اور مجسم تبلیغ تھے انہیں دیکھ کر خانخواہ حضور کی صداقت کا یقین ہوتا تھا اور اندر ہی اندر محبت کا جذبہ بڑھتا تھا آپ نہایت ملنسار وفادار اور ہمدرد طبع تھے دوسروں کی بھلائی چاہتے تھے حضرت کی صحبت اور قرب نے آپ میں ایک خاص رنگ پیدا کر دیا تھا آپ دعاؤں کی قوت کو جانتے اور دعائیں کرنے کے عادی اور آداب دعا سے واقف تھے آپ کی زندگی ایک مخلص مومن اور خدا رسیدہ انسان کی زندگی تھی حق کی اشاعت کے لیے آپ میں جوش اور غیرت تھی دینی معاملے میں کبھی کسی سے نہ دبتے تھے حق کہنے میں ہمیشہ دلیر تھے اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر پر عامل تھے غرض بہت سی خوبیوں کے مالک تھے اور یہ جو کچھ تھا حضرت عبدس کی پاک صحبت کا اثر تھا مرحوم اپنی زندگی کے بے شمار واقعات اور حالات سے واقف تھے مگر آپ کی عادت میں تھا کہ بہت کم روایت کرتے اور جب حضرت اقدس کی حالات کے متعلق کوئی سوال ہوتا تو چشمے پر آب ہو جاتے اور فرماتے کہ سراسر نور کی میں کیا حقیقت بیان کروں کوئی ایک بات ہو تو کہوں تو یہ جو عملی نمونے قائم کرتے تھے وائز تھے ان کے اپنے عمل تھے یہ نمونے ہیں جو آج ہمارے ہر واقف زندگی کے لیے ہر مربی کے لیے مبلغ کے لیے معلمین کے لیے مشعل راہ ہیں ان کو سامنے رکھنا چاہیے پھر بھائی عبد الرحمٰن صاحب قادیانی کا ذکر ہے آپ ہندوؤں سے مسلمان ہوئے تھے قادیان آئے مگر آپ کے والد صاحب حضرت مسیح موعود سے واپس بھیجنے کا وعدہ کر کے بھائی جی کو ساتھ لے گئے گھر جا کر آپ پر بہت سختیاں کی گئیں اور ادائیگی نماز سے بھی روکا گیا چنانچہ آپ خود فرماتے ہیں کہ ایک زمانے میں مجھے فرائض کی ادائیگی تک سے محروم کرنے کی کوششیں کی جاتیں اس زمانے میں بعض اوقات کئی نمازیں ملا کر یا اشاروں سے پڑھتا تھا ایک روز علی صبح میں گھر سے باہر قضاء حاجت کے بہانے سے گیا گیہوں کے کھیت کے اندر وضو کر کے نماز پڑھ رہا تھا کہ ایک شخص کدال لیے میرے سر پر کھڑا رہا نماز کے اندر تو یہی خیال تھا کہ کوئی دشمن ہے جو جان لینے کے لیے آیا ہے لہٰذا میں نے نماز کو معمول سے لمبا کر دیا اور آخری نماز سمجھ کر دعاؤں میں لگا رہا مگر اس سلام پھیرنے کے بعد معلوم ہوا کہ وہ ایک مزدور تھا کشمیری قوم کا جو مجھے نماز پڑھتے دیکھ کر بہت خوش ہوا اور جب میں نماز سے فارغ ہوا تو نہایت محبت اور خوشی کے جوش میں مجھ سے پوچھا منشی جی کیا یہ بات پکی ہے کہ آپ مسلمان ہیں میں نے کہا کہ ہاں اللہ تعالیٰ کے فضل سے اسلام پر قائم ہوں اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں میرے لیے گواہ بنا کر بھیجا ہے اور کم از کم تم میرے اسلام کے شاہد رہو گے
مولوی حسن علی صاحب بھاگلپوری، مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی کو مخاطب کر کے بیعت کے فوائد بیان کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کی جو عظمت، قرآن کریم کی جو عظمت اب میرے دل میں ہے، خود پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت جو میرے دل میں اب ہے پہلے نہ تھی، یہ سب حضرت مرزا صاحب کی بدولت ہے۔ مولانا محمد ابراہیم صاحب بکاپوری کا نمونہ ہے، آپ نے قصبہ مرالی میں پہنچ کر اپنی بیعت کا اعلان کیا، اس پر قصبے میں شور پر برپا ہو گیا اور شدید مخالفت کا آغاز ہو گیا، اہل حدیث مولویوں کی طرف سے مقاطعہ کرا دیا گیا، لوگ آپ کے کھلے بندوں گالی گلوچ دیتے تھے، آپ کو کھلے بندوں گالی گلوچ دیتے تھے۔ ایسے کٹھن مرحلے پر مولانا صاحب آستانہ الہی پر جھکنے اور تہجد میں گریہ وزاری میں مصروف ہونے لگے اور خدا تعالیٰ نے آپ پر رویا و کشوف کا دروازہ کھول دیا، اور یہ امر آپ کے لیے بالکل نیا تھا، اس طرح آپ کے لیے تسلی کے سامان ہونے لگے۔ سو اب آپ کے ایمان و عرفان میں ترقی ہونے لگی اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ساتھ عشق و وفا بھی بڑھنے لگا اور آپ دیوانہ وار تبلیغ میں لگ گئے، جس پر آپ کے ماموں نے، جو خسر بھی تھے، آپ کو گھر سے نکل جانے پر مجبور کیا اور پولیس سے اس بارے میں استمداد کی بھی دھمکی دی۔ اس لیے آپ موضع بقاپور چلے آئے، یہاں اپنی ذمہ داری کے باعث مقاطعہ تو نہ ہوا لیکن مخالفت پورے زور سے رہی، عوام کے علاوہ آپ کے والدین اور چھوٹا بھائی بھی زمرہ مخالفین میں شامل تھے، البتہ بڑے بھائی مخالف نہ ہوئے۔ ایک روز آپ کی والدہ نے آپ کے والد سے کہا کہ آپ میرے بیٹے کو کیوں برا کہتے ہیں، وہ پہلے سے زیادہ نمازی ہے۔ والد صاحب نے کہا کہ مرزا صاحب کو جن کا دعویٰ مہدی ہونے کا ہے مان لیا ہے۔ والدہ صاحبہ نے کہا کہ امام مہدی کے معنی ہدایت یافتہ لوگوں کے امام کے ہیں، ان کے ماننے سے میرے بیٹے کو زیادہ ہدایت نصیب ہو گئی ہے، جس کا ثبوت اس کے عمل سے ظاہر ہے۔ اور مولوی صاحب کو اپنی بیعت کا خط لکھنے کو کہا والدہ نے بھی۔ تو آپ تبلیغ میں مصروف رہے اور ایک سال کے اندر پھر والد صاحب، چھوٹا بھائی اور دونوں بھاوجوں نے بھی بیعت کر لی اور بڑے بھائی صاحب نے خلافت احمدیہ اولیٰ میں بیعت کر لی۔ حضرت مولانا برہان الدین صاحب جیل میں کے بارے میں حضرت مولوی عبد الغنی صاحب مغنی صاحب لکھتے ہیں کہ نام اور نمود، ریا، ظاہرداری، علمی گھمنڈ، تکبر ہرگز نہیں تھا۔ دوران قیام قادیان میں جب بھی کوئی کہتا مولوی صاحب، فوراً روک دیتے کہ مجھے مولوی مت کہو، میں تو ابھی مرزا صاحب سے ابجد شروع کی ہے، الف بے شروع کی ہے۔ اور یہ ایسے بڑے عالم تھے، ان کی مثال دی ہے ان کے علم کی حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے، مدرسہ احمدیہ کے لیے بھی جاری کرنے کے لیے وجہ بنے تھے۔ حضرت میاں محمد خان صاحب رضی اللہ عنہ کے بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حبی فی اللہ میاں محمد خان صاحب ریاست کپورتھلے میں نوکر ہیں، نہایت درجے کے غریب طبع، صاف باطن، دقیق فہم، حق پسند ہیں، اور جس قدر انہیں میری نسبت عقیدت و ارادت و محبت و نیک زن ہے، میں اس کا اندازہ نہیں کر سکتا۔ مجھے ان کی نسبت یہ تردد نہیں کہ ان کے اس درجہ ارادت میں کبھی کچھ زن پیدا ہو، بلکہ یہ اندیشہ ہے کہ حد سے زیادہ نہ بڑھ جائے۔ وہ سچے وفادار اور جان اثار اور مستقیم الاحوال ہیں، خدا ان کے ساتھ ہو۔ ان کا نوجوان بھائی سردار علی خان بھی میرے سلسلہ بیعت میں داخل ہے، یہ لڑکا بھی اپنے بھائی کی طرح بہت سعید و رشید ہے، خدا تعالیٰ ان کا محافظ ہوئیے۔ پھر قاضی ضیاء الدین صاحب کا نمونہ ہے، قاضی عبد الرحیم صاحب سناتے تھے کہ ایک دفعہ والد صاحب نے خوشی سے بیان کیا کہ میں وضو کر رہا تھا، یعنی قاضی ضیاء الدین صاحب کے بارے سناتے ہیں کہ میں وضو کر رہا تھا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے آپ کے خادم حضرت حافظ حامد علی صاحب نے میرے متعلق دریافت کیا کہ یہ کون صاحب ہیں، تو حضور نے میرا نام اور پتہ بتاتے ہوئے یہ بھی فرمایا کہ اس شخص کو ہمارے سے عشق ہے۔ چنانچہ قاضی صاحب اس بات پر فخر کیا کرتے تھے
اور تعجب سے کہا کرتے تھے کہ حضور کو میرے دل کی کیفیت کا کیوں کر علم ہو گیا. یہ اسی عشق کا نتیجہ تھا کہ حضرت قاضی صاحب نے اپنی وفات کے وقت اپنی اولاد کو وصیت کی تھی کہ میں بڑی مشکل سے تمہیں حضرت مسیح موت کے در پر لے آیا ہوں, اب میرے بعد اس دروازے کو کبھی نہ چھوڑنا. حضرت مولوی حسن علی صاحب بھاگلپوری کا نمونہ ہے. بیان اس طرح ہوا ہے کہ 13 جنوری 1894 میں اپنا خود ہی بیان کرتے ہیں, میں اپنے امام سے رخصت ہو کر لاہور میں آیا اور ایک بڑی دھوم دھام کا لیکچر انگریزی میں دیا جس میں حضرت اقدس کے ذریعے سے جو کچھ روحانی فائدہ ہوا تھا اس کا بیان کیا. جب میں سفر پنجاب سے ہو کر مدراس پہنچا تو میرے ساتھ وہ معاملات پیش آئے جو صداقت کے عاشقوں کو ہر زمانے اور ہر ملک میں اٹھانے پڑتے ہیں. مسجد میں واعظ کہنے سے روکا گیا, ہر مسجد میں اشتہار کیا گیا کہ حسن علی سنت و جماعت سے خارج ہے, کوئی اس کا واعظ نہ سنے. پولیس میں اطلاع دی گئی کہ میں فساد پھیلانے والا ہوں. وہ شخص جو چند ہی روز پہلے شمس الواعظین تھا, جناب مولانا مولوی حسن علی صاحب واعظ اسلام کہلاتا تھا, صرف حسن علی لیکچرر کے نام سے پکارا جانے لگا. پہلے واعظوں میں ایک ولی سمجھا جاتا تھا, اب مجھ سے بڑھ کر شیطان دوسرا نہ تھا. جدھر جاتا انگلیاں اٹھتیں, سلام کرتا جواب نہ ملتا, مجھ سے ملاقات کرنے کو لوگ خوف کرتے, میں ایک خوفناک جانور بن گیا. جب مدراس میں مسجدیں میرے ہاتھوں سے نکل گئیں تو ہندوؤں سے پچھیا حال لے کر ایک دن انگریزی میں اور دوسرے دن اردو میں حضرت اقدس امام الزمان کے حال کو بیان کیا جس کا اثر لوگوں پر پڑا. تو یہ تھے قربانی کرنے کے اور تبلیغ کرنے کے طریقے اور یہ انقلاب جو حضرت مسیح علیہ السلام نے پیدا فرمائے. پھر حضرت منشی عبد الرحمٰن صاحب کا ذکر ہے, کپور تھلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پینشن پانے کے بعد حضرت منشی صاحب نے اپنی ملازمت کا محاسبہ کیا اور یہ محسوس کیا کہ وہ سرکاری اسٹیشنری میں غریب طلباء یا بعض احباب کو وقتاً فوقتاً کوئی کاغذ قلم و دوات یا پینسل دیتے رہے ہیں. بات یہ تھی کہ محلے کے طلباء بچے یا دوست احباب منشی صاحب سے کوئی چیز مانگ لیتے اور لحاظ کے طور پر منشی صاحب دے دیتے تھے. یہ ایک بہت ہی ناقابل ذکر شے ہوتی تھی اور کئی سالوں میں بھی 5-7 روپے سے زیادہ قیمت نہ رکھتی ہوگی, لیکن منشی صاحب نے محسوس کیا کہ انہیں ایسا کرنے کا دراصل حق نہیں تھا. اعلیٰ ایمانداری کا تقاضا یہ نہیں تھا. بس آپ نے کپور تھلے کے وزیر اعظم کو لکھا کہ میں نے اس طریق پر بعض دفعہ اسٹیشنری صرف کی ہے, آپ صدر ریاست ہونے کی وجہ سے مجھے معاف کر دیں تاکہ میں خدا تعالیٰ کے روبرو جواب دہی سے بچ جاؤں. ظاہر ہے کہ صدر ریاست نے پھر صدر گزر کیا. تو یہ تھے اعلیٰ معیار تقوی کے جو پیدا ہوئے. پھر منشی صاحب بوڑھے ہو گئے, ان کو روز نامچہ لکھنے کی عادت تھی ہمیشہ سے, جوانی سے ہی. جب بوڑھے ہو گئے تو آپ نے یہ دیکھنا چاہا کہ میرے ذمے کسی کا قرضہ تو نہیں ہے. روز نامچے کی پڑتال کرتے ہوئے کوئی 40 سال قبل کا ایک واقعہ درج تھا, یعنی منشی صاحب نے غیر عمدی سے مل کر ایک معمولی سی تجارت کی تھی. اس کے نفع میں سے بروئے حساب 40 روپے کے قریب منشی صاحب کے ذمے نکلتے تھے. آپ نے یہ رقم حقدار کے نام بدریہ منی آرڈر بھجوا دی تا رسید بھی حاصل ہو جائے. وہ شخص کپور تھلے کا رہنے والا تھا اور عجب خان اس کا نام تھا. منی آرڈر وصول ہونے کے بعد وہ اپنی مسجد میں گیا, غیر جماعت تھا, اور لوگوں سے کہا کہ تم احمدیوں کو برا تو کہتے ہو لیکن یہ نمونے بھی تو دکھاؤ. 40 سال کا واقعہ ہے اور خود مجھے بھی یاد نہیں کہ میری کوئی رقم منشی صاحب کے ذمے نکلتی ہے. غرض منشی صاحب کا یہ عمل مصدق ہے حاسبو قبلہ تو حاسبو کا. حضرت حاجی غلام احمد صاحب افکریام فرماتے ہیں کہ انہی دنوں کا ذکر ہے کہ ایک احمدی اور ایک غیر احمدی نمبردار ایک گاؤں کو جا رہے تھے, جب یہ اس دن پرانے وقت بات ہے. موسم بہار تھا, چنے کے کھیت پکے تھے,
احمدی نے راستے میں ایک ٹہنی توڑ کر منہ میں چنا ڈالا، پھر ماں نے اس نے خیال آنے پر تھوک دیا اور توبہ توبہ پکارنے لگا کہ پرایا مال منہ میں کیوں ڈال لیا۔ اس کے اس فعل سے نمبردار مذکور کو پر بہت اثر ہوا۔ وجہ اس کی یہ تھی کہ وہ احمدی، جب احمدی اس سے پہلے ایک مشہور مقدمے باز، جھوٹی گواہیاں دینے والا، رشوت خور تھا، بیعت کے بعد ہی اس کے اندر اس قدر جلدی تبدیلی دیکھ کر کہ وہ پابند نماز، قرآن کی تلاوت کرنے والا اور جھوٹ سے مجتنب رہنے والا بن گیا ہے، نمبردار مذکور نے بیعت کر لی اور اس کے خاندان کے لوگ بھی احمدی ہو گئے۔ حضرت مولانا غلام رسول راجکی صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ وطن معلوف موضع راجے کی پہنچتے ہی خداوند کریم کی نوازش ازلی نے میرے اندر تبلیغ کا ایسا بے پناہ جوش بھر دیا کہ میں شب و روز دیوانہ وار اپنوں اور بیگانوں کو محفل میں جاتا اور سلام تسلیم کے بعد امام الزمان علیہ السلام کے آنے کی مبارکباد عرض کرتے ہوئے تبلیغ شروع کر دیتا۔ جب گرد و نواح کے دیہات میں میری تبلیغ اور احمدی ہونے کا چرچا ہوا تو اکثر لوگ جو ہمارے خاندان کے پشتہ پشت سے ولیوں کا خاندان سمجھتے تھے، مجھے اپنے خاندان کے لیے باعث ننگ خیال کرنے لگے اور میرے والد صاحب محترم اور میرے چچاؤں کی خدمت میں حاضر ہو کر میرے متعلق طعن و تشنیع شروع کر دی۔ میرے خاندان کے بزرگوں نے جب ان لوگوں کی باتوں کو سنا اور میرے عقائد کو اپنے آبائی وجاہت اور دنیاوی عزت کے منافی پایا تو مجھے خلوت و جلوت میں کوسنا شروع کر دیا۔ آخر ہمارے ان بزرگوں اور دوسرے لوگوں کا یہ جذبہ تنافر یہاں تک پہنچا کہ ایک روز لوگ مولوی شیخ احمد ساکن دھریکا، ضلع پھالیا، تحصیل پھالیا، اور بعض دیگر علماء کو ہمارے گاؤں میں لے آئے۔ یہاں پہنچتے ہی ان علماء نے مجھے سینکڑوں آدمیوں کے مجمع میں بلایا اور احمدیت سے توبہ کرنے کے لیے کہا۔ میری عمر اگرچہ اس وقت کوئی 18-19 سال کے قریب ہوگی، مگر اس روحانی جرأت کی وجہ سے جو محبوب ازدی نے مجھے مرحمت فرمائی تھی، میں نے ان مولویوں کی کوئی پرواہ نہ کی اور اس بھرے مجمع میں جہاں ہمارے علاقے کے ذمہ دار اور نمبردار اور زیلدار وغیرہ جمع تھے، ان لوگوں کو سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی صداقت کے دلائل سنانے کی کوشش کی، لیکن مولوی شیخ احمد اور ان کے ہمراہیوں نے میرے دلائل سننے کے بغیر ہی مجھے کافر ٹھہرا دیا اور یہ کہتے ہوئے کہ اس لڑکے نے ایک ایسے خاندان کو بٹا لگایا ہے جس میں پشتہ پشت سے ولی پیدا ہوتے رہے ہیں اور جس کی بعض خواتین بھی صاحب کرامات و کشوف گزری ہیں، تمام لوگوں کا میرے ساتھ مکاتیہ کرا دیا۔ اس موقع پر میرے بڑے چچا حافظ برخوردار صاحب کے لڑکے حافظ غلام حسین، جو بڑے دبدبے کے آدمی تھے، کھڑے ہوئے اور میری حمایت کرتے ہوئے ان مولویوں اور زیلداروں کو خوب ڈانٹا۔ لوگوں نے جب ان کی خاندانی عصبیت کو دیکھا تو خیال کیا کہ اب یہاں ضرور فساد ہو جائے گا، اس لیے منتشر ہو کر ہمارے گاؤں سے چلے گئے۔ اس فتویٰ تکفیر کے بعد مجھے لا الہ الا اللہ کی خالص توحید کا وہ سبق جو ہزار ہا مجاہدات اور ریاستوں سے حاصل نہیں ہو سکتا تھا، ان علماء کی اشوبکاری اور رشتہ داری داروں کی بے اعتنائی اس نے پڑھا دیا، اور وہ خدا جو صدیوں سے ان کا اور ہما کی طرح لوگوں کے وہم و گمان میں تھا، سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے توسط سے اپنی یقینی تجلیات کے ساتھ مجھ ذرہ حقیر پر ظاہر ہوا۔ چنانچہ اس ابتدائی زمانے میں، جبکہ یہ علماء سو گاؤں گاؤں میرے کم علمی اور کفر کا چرچا کر رہے تھے، مجھے میرے خدا نے الہام کے ذریعے سے بشارت دی، مولوی غلام رسول جوان ساحل کراماتی۔ چنانچہ اس الہام الہی کے بعد جہاں اللہ تعالیٰ نے مجھے بڑے بڑے مولویوں کے ساتھ مباحثات کرنے میں نمایاں فتح دی ہے، وہاں میرے ذریعے سیدنا حضرت امام الزمان علیہ السلام کی برکت سے انصاری اور تبشیری کرامتوں کا اظہار بھی فرمایا ہے، جن کا ایک زمانہ گواہ ہے۔ اب یہ دوبارہ حضرت مولوی حسن علی صاحب کا، بھاگلپوری صاحب کا ذکر ہے۔ اسی بات چیت میں چل رہا تھا کہ کہتے ہیں کہ پوچھو کہ مرزا صاحب سے مل کر کیا نفع ہوا، اجی بے نفع ہوئے، کیا میں دیوانہ ہو گیا تھا کہ ناحق بدنامی کا ٹوکرا سر پر اٹھا لیتا اور مالی حالت کو سخت پریشانی میں ڈال دیتا، کیا کہوں کیا ہوا، مردہ تھا زندہ ہو چلا ہوں۔ گناہوں کا اعلانیہ ذکر کرنا اچھا نہیں، ایک چھوٹی سی بات سناتا ہوں،
اس نالائق کو 30 برس سے قابل نفرت بات تھی کہ حکا پیا کرتا تھا. بارہا دوستوں نے سمجھایا, خود بھی کئی بار قصد کیا, لیکن روحانی قوا کمزور ہونے کی وجہ سے اس پرانی زبردست عادت پر قابو نہ ہو سکا. الحمدللہ حضرت مرزا صاحب کی باطنی توجہ کا یہ اثر ہوا کہ آج قریب 1 سال کا عرصہ ہوتا ہے کہ پھر اس کا وقت تو منہ نہیں لگایا. حضرت مولوی محمد سید سرور شاہ صاحب کو بھی افیون کی عادت تھی, وہ احمدیت قبول کرنے کے بعد افیون کو ترک کر دیا انہوں نے. گو ڈاکٹری نقطۂ نظر سے اس کو آہستہ آہستہ چھوڑنا چاہیے کیونکہ اس سے موت بھی واقع ہو سکتی ہے. حضرت اختر صاحب سے بوجہ آپ کے علم کے بہت محبت رکھتے تھے. جب آپ نے افیون ترک کی تو آپ سخت بیمار ہو گئے. ابھی نکاحت شامل حال ہی تھی کہ مسجد مبارک میں نماز کے لیے تشریف لائے. حضرت اختر صلی اللہ علیہ السلام نے آپ کی حالت دیکھ کر فرمایا, آپ آہستہ آہستہ چھوڑتے, یکدم ایسا کیوں کیا؟ تو آپ نے عرض کیا شاہ صاحب نے کہ حضور جب ارادہ کر لیا تو یکدم ہی چھوڑ دی. وہ نظارے بھی یاد کریں جب شراب کی ممانعت کا اعلان ہوا تو مٹکوں کے مٹکے ٹوٹنے لگے. حضرت مولوی ابراہیم صاحب بکاپوری لکھتے ہیں کہ مجھے خیال پیدا ہوا کہ میں نے یہاں کے علماء میں سے ایک بڑے عالم کو دیکھا ہے اور خود مدعی مسیحیت اور مہدویت کی بھی زیارت کی. اب یہاں کے قادیان آئے تھے, اب یہاں کے عام لوگوں کی بھی اخلاقی حالت دیکھنی چاہیے. چنانچہ اس امتحان کے لیے کہتے ہیں کہ میں لنگر خانے چلا گیا, جو اس وقت ابھی بیعت نہیں انہوں نے کی تھی, جو اس وقت حضرت خلیفہ اول کے مکان کے جنوبی طرف اور بڑے کنویں کے مشرقی طرف تھا. لنگر خانے میں ایک چھوٹا سا دیگچہ تھا جس میں دال تھی اور ایک چھوٹی سی دیگچی میں شوربہ تھا. میاں نجم الدین صاحب بھیروی مرحوم اس کے منتظم تھے. میں نے میاں نجم الدین صاحب سے کھانا مانگا, انہوں نے مجھ کو روٹی اور دال دی. میں نے کہا میں دال نہیں لیتا, گوشت دو. میاں نجم الدین صاحب مرحوم نے دال الٹ کر گوشت دے دیا, لیکن میں نے پھر کہا کہ نہیں نہیں میں دال ہی رہنے دو. تب انہوں نے گوشت الٹ کر دال ڈال دی. دال اور گوشت کے اس ہیر پھیر سے میری غرض یہ تھی کہ تا میں کارکنوں کے اخلاق دیکھوں. الغرض میں نے بیٹھ کر کھانا کھایا اور وہاں کے مختلف لوگوں سے باتیں کیں. منتظمین نے لنگر کی ہر ایک بات خدا تعالیٰ کی طرف توجہ دلانے والی تھی, اس سے بھی میرے دل میں گہرا اثر ہوا. دوسرے دن صبح کو قریباً تمام کمروں سے قرآن شریف پڑھنے کی آواز آتی تھی. فجر کی نماز میں میں نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا اور یہ نظارہ بھی میرے لیے بڑا دلکش اور جاذب نظر تھا. تو یہ نظارے تھے قادیان کے اس زمانے کے جو انقلاب لائے, جو آج بھی نظر آنے چاہیے. حضرت شیخ عبدالرشید صاحب کا ذکر ہے. مولوی محمد علی صاحب بھوپڑی غیر احمدی یہاں آیا کرتے تھے, خوش الحان تھے, ان کے واز بھی بے شمار واز میں بے شمار عورتیں جایا کرتی تھیں. کہتے ہیں دو دو تین تین ماہ یہاں رہا کرتے تھے. اس نے آ کر حضرت کی مخالفت شروع کر دی, یہاں ان کے علاقے کی بات بس زبانی بھی کرتا تھا, اس کے ساتھ بھی بحث مباحثہ ہوتا رہا. شیخ عبدالرشید صاحب کے واقعہ بیان کر رہے ہیں کہ میرے والدین نے مجھے جواب دے دیا. والدہ زیادہ سختی کیا کرتی تھیں کیونکہ مولوی بھوپڑی کا بڑا اثر تھا. والدین نے کہا ہم آگ کر دیں گے. کئی کئی ماہ مجھے گھر سے باہر رہنا پڑا, یعنی شیخ عبدالرشید صاحب کو. کہتے ہیں کہ میرے والد صاحب میری والدہ کو کہا کرتے تھے کہ پہلے یہ دین سے بے بہرا تھا, سویا رہتا تھا, اب نماز پڑھتا ہے, تہجد پڑھتا ہے, اسے میں کس بات پر آگ کروں. لیکن پھر بھی دنیاوی باتوں کو مد نظر رکھ کر مجھے کہا کرتے تھے کہ مرزائیت چھوڑ دو. یہ دو اور صحابہ کا ذکر ہے قیام نماز کا اہتمام بیعت کرنے کے بعد. حضرت محمد رحیم الدین صاحب اور کریم الدین صاحب.
کہتے ہیں کہ جب جون 1984 میں جب میں نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے بیعت کی, 1894 میں جب میں نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے بیعت کی, اس وقت گرمی کے دن تھے, میری صبح کی نماز قضا ہو جاتی تھی. میں نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے حضور میں عریضہ لکھا کہ میری صبح کی نماز قضا ہو جاتی ہے, میرے واسطے دعا فرماؤں. اس کے جواب میں حضرت صاحب نے لکھا کہ ہم نے دعا کی ہے, تم برابر استغفار اور درود کثرت سے پڑھتے رہا کرو. اس دن سے ہمیشہ وقت پر آنکھ کھل جاتی رہی, آج تک صبح کی نماز کبھی قضا نہیں ہوئی, سوائے شاذ و نادر سفر یا بیماری کے وقت کوئی قضا نماز قضا ہو گئی ہو. یہ استجابت دعا کا نشان ہے اور میرے لیے ایک معجزہ ہے الحمدللہ. جس نسخے کو بھی آزمانا چاہیے, کئیوں سے میں پوچھتا رہتا ہوں, کہتے ہیں جی آنکھ نہیں کھلتی فجر کی نماز پہ, اس نسخے کو آزمائیں. حضرت بدر الدین صاحب کی بیعت کے بعد کی حالت کا ذکر ہے کہ کہتے ہیں کہ یہ خاکسار بہت چھوٹی عمر سے صراط مستقیم کی تلاش میں ٹھوکریں کھاتا ہوا اہل حدیث اور شیعیت سے چل کر آریہ اور دہریہ عقائد کے تلاتوں میں غوطے کھا رہا تھا. قریب تھا کہ بحر ضلالت و گمراہی میں غرق ہو جائے. پیارے رب اکبر نے جس کی صفت و صناع تحریر کرنا میری طاقت اور لیاقت سے بہت ہی بالا ہے, اپنے فضل اور رحم کا ہاتھ بڑھا کر ڈوبتے کو تھام لیا, یعنی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اور لاکرام آریہ کا مباہلہ میرے تک پہنچا دیا. قریب 1903 ہوگا, میں نے جس وقت حضرت ابر رحمت کا مضمون پڑھا, میرے مردہ جسم کے اندر بجلی کی طرح زندگی کی روح داخل ہو گئی. اس روز سے سارے خیالات ترک کر کے حضور کی تحریر و تقریر کا شیدائی بن گیا, اس کے بعد ایک عرصہ تحصیل میں صرف کر کے اور اس معاملے کے ہر پہلو پر غور کر کے صداقت کا قائل ہو گیا. عملی قدم اٹھاتے وقت قسم قسم کے خطرات اور مشکلات کا بھیانک منظر سامنے آیا. کمزوری سے اپنے دل میں یہ فیصلہ کر لیا کہ صداقت کو معلوم کر لیا ہے, اب خاموش ہو جانا چاہیے, لوگوں کے پاس ظاہر کر کے مشکلات میں پڑنے کی کیا ضرورت ہے, اور خاموش ہو گیا. خاموش ہو جانے کے بعد جن کاموں کے خراب ہو جانے سے خاموشی اختیار کی تھی وہ خراب ہونے شروع ہو گئے, اور ایک کے سوا سب کے سم خراب ہو گئے. وہ ایک کام جو ابھی خراب نہیں ہوا تھا وہ میرے والد مرحوم کا سود در سود کا قرضہ تھا. اس کے متعلق یہ ڈر تھا کہ احمدی ہو جانے کے بعد ساہوکار مجھے بہت ذلیل کرے گا, لیکن کہتے ہیں کہ ساہوکار ماں تمام خاندان کے افراد کے تعاون سے ہلاک ہو گیا اور اس کا تمام مال و اسباب سرکار میں داخل ہوا اور میں اس کی شر سے محفوظ رہا. تو کہتے ہیں کہ جب صرف یہی کام خراب ہونے سے باقی رہ گیا تو مجھے یہ یقین ہو گیا کہ عنقریب یہ بھی خراب ہوگا. میں نے ہرچے باد آباد کہہ کر اللہ تعالیٰ کے بھروسے پر بیعت کا خط لکھ دیا اور اعلان کر دیا. بس اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے فضل کے دامن میں چھپا لیا اور مسیح موعود علیہ السلام کے حضور حاضر ہو کر بیعت کر لی, اور مکرمی شیخ عرفانی صاحب کے ذریعے حضرت خاص ملاقات کر کے استقلال کے لیے دعا کی درخواست کی. حضرت ابر رحمت نے تبسم فرماتے ہوئے فرمایا, اچھا بھائی دعا کریں گے. میاں محمد الدین صاحب افخاریاں لکھتے ہیں کہ میں پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ آریہ برہمو دہریہ لیکچروں کے بد اثر نے مجھے اور مجھ جیسے اور اکثروں کو ہلاک کر دیا تھا, اور ان اثرات کے متحد لا یعنی زندگی بسر کر رہا تھا کہ ابراہیم پڑھتے پڑھتے جب میں ہستی باری تعالیٰ کے ثبوت کو پڑھتا ہوں, صفحہ 90 کے حاشیہ نمبر 3 اور صفحہ نمبر 149 کے حاشیہ نمبر 11 پر پہنچا تو مان میری دہریت کافور ہو گئی اور میری آنکھ ایسی کھلی جس طرح کوئی سویا ہوا یا مرا ہوا جاگ کر زندہ ہو جاتا ہے. سردی کا موسم تھا, جنوری 1893 کی 19 تاریخ تھی, آدھی رات کا وقت تھا کہ جب یہی ہونا چاہیے اور ہے کہ مقام پر پہنچا, پڑھتے ہی مان توبہ کی کورا گھڑا پانی کا بھرا ہوا باہر سین میں پڑا تھا, تختہ سپائی پیمائش کی میرے پاس رکھی ہوئی تھی, سرد پانی سے لاچا تہ بند پاک کیا,
میرا ملازم مسمہ منگتول سو رہا تھا, وہ جاگ پڑا اور مجھ سے پوچھا کہ کیا ہوا, لاچا مجھ کو دو میں دھوتا ہوں. مگر میں اس وقت ایسی شراب پی چکا تھا کہ جس کا نشہ مجھے کسی سے کلام کرنے کی اجازت نہ دیتا تھا. آخر منگتو اپنا سارا زور لگا کر خاموش ہو گیا اور گیلا لاچا پہن کر نماز پڑھنی شروع کی. اور منگتو دیکھتا گیا, مہویت کے عالم میں نماز اس قدر لمبی ہوئی کہ منگتو تھک کر سو گیا اور میں نماز میں مشغول رہا. بس یہ نماز براہین نے پڑھائی کہ بعد ازاں اب تک میں نے نماز نہیں چھوڑی. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ معجزہ بیان کرنے کے لیے مذکورہ بالا توتیہ تمہید میں نے باندھا تھا. عین جوانی میں بحالت ناقد خدا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ایمان جو ثریا سے شاید اوپر ہی گیا ہوا تھا اتار کر میرے دل میں داخل کیا اور مسلمان راہ مسلمان باز کردن کا مستحق بنایا. جس رات میں بحالت سے کفر داخل ہوا تھا اس کی صبح مجھ پر بحالت اسلام ہوئی. بس از مسلم صاحب کتاب میں بھی پڑھنا جو ہے یہ بھی ایک انقلاب پیدا کرنے والی چیز ہے, توجہ دینی چاہیے جماعت کے. اب آپ کو از مولوی ابراہیم صاحب اکاپوری کی روایت ہے کہ حضرت شیخ یعقوب علی صاحب عرفانی میرے بچپن کے دوست تھے. میں ان کو ملنے کے لیے دوسرے دن ان کے ہاں گیا. راستے میں نے دو لڑکوں کو آپس میں جھگڑتے ہوئے دیکھا. میری حیرانی کی کوئی حد نہ رہی جبکہ میں نے یہ دیکھا کہ دونوں قرآن کریم کی ایک آیت کے معنی پر بحث کر رہے ہیں. مجھ کو ایسا معلوم ہوتا تھا کہ گویا ان کے دلوں میں قرآن کریم کی محبت رچا دی گئی ہے. اور یہ محبت ہے جو ہر احمدی کے دل میں پیدا ہونی چاہیے, اور یہ انقلاب ہے جو مسلم علیہ السلام نے اس زمانے میں پیدا کیا اور جس کو جاری رہنا چاہیے. منشی روڑے خان صاحب کی نوکری میں دیانتداری کے بارے میں واقعہ ہے. یہ ایک دفعہ کسی نے ہنس کر کہا, بابا کبھی رشوت تو نہیں لی تھی؟ منشی صاحب ایک خاص قسم کی سنجیدگی جو جوش صداقت سے مملو تھی تاری ہوئی اور سائل کی طرف دیکھ کر فرمایا کہ میں نے جب تک نوکری کی اور جس طرح اپنے فرض کو ادا کیا اور جس دیانت سے کیا ہے اور جو فیصلے کیے ہیں اور جس صداقت اور ایمانداری کے ساتھ کیے ہیں اور پھر جس طرح ہر قسم کی نجاستوں سے اپنے دامن کو بچایا ہے, سب باتیں ایسی ہیں کہ اگر ان کو سامنے رکھ کر میں اپنے خدا سے دعا کروں تو ایک تیر انداز کا تیر خطا کر سکتا ہے لیکن میری وہ دعا ہرگز خطا نہیں کر سکتی. دیکھیں یہ کتنا خدا تعالیٰ پر ایمان اور یقین تھا. حضرت شیخ محمد اسماعیل صاحب ول شیخ مسیطہ صاحب روایت کرتے ہیں حضرت مسیح علیہ السلام کی قوت قدسی کے اثر کے بارے میں کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دوستوں میں اپنی قوت قدسیہ سے یہ اثر پیدا کر دیا تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ ہی کو کارساز یقین کرتے تھے اور کسی سے ڈر کر جھوٹ جیسی نجاست کو اختیار نہیں کرتے تھے اور حق کہنے سے رکتے نہیں تھے اور اخلاق رذیلہ سے بچتے تھے اور اخلاق فاضلہ کے ایسے خوگر ہو گئے تھے کہ وہ ہر وقت اپنے خدا پر ناز کرتے تھے کہ ہمارا خدا ہمارے ساتھ ہے. یہ یقین ہی تھا کہ آپ کے دوستوں کے دشمن ذلیل و خوار ہو جاتے تھے اور آپ کے دوست ہر وقت خدا تعالیٰ کے شکر گزار ہی رہتے تھے اور خدا تعالیٰ کی معیت اور اس کے ساتھ ہی ان کے ساتھ ہی رہتی تھی اور آپ کے دوستوں میں غنا تھا اور خدا تعالیٰ پر ہی بھروسہ رکھتے تھے اور حق کہنے سے نہ رکتے تھے اور کسی کا خوف نہ کرتے تھے. اعمال صالحہ کا یہ حال تھا کہ ان کے دل محبت الہی سے ابلتے رہتے تھے اور جو بھی کام کرتے تھے خالصتاً للہ سے کرتے تھے. ریا جیسی ناپاکی سے بالکل متنفر رہتے تھے کیونکہ ریا کاری کو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام خطرناک بد اخلاقی فرمایا کرتے تھے اور فرمایا کرتے تھے کہ اس میں انسان منافق بن جاتا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام حضرت مولوی عبدالکریم صاحب سیالکوٹی کے بارے میں فرماتے ہیں, ان کی عمر ایک معصومیت کے رنگ میں گزری تھی اور دنیا کی عیش کا کوئی حصہ انہوں نے نہیں لیا تھا. نوکری بھی انہوں نے اس واسطے چھوڑ دی تھی کہ اس میں دین کی حد تک ہوتی ہے. پچھلے دنوں میں ان کو ایک نوکری 200 روپے ماہوار کی ملتی تھی مگر انہوں نے صاف انکار کر دیا. اس زمانے کے 200 روپے ماہوار ہزاروں ہوں گے آج کل, چند لاکھوں میں لاکھ بھی ہوں. خاکساری کے ساتھ انہوں نے اپنی زندگی گزار دی. صرف عربی کتابوں کے دیکھنے کا شوق رکھتے تھے
اسلام پر جو اندرونی بیرونی حملے پڑتے تھے ان کے دفاع میں عمر بسر کر دی، باوجود اس کر بیماری اور ضعف کے ہمیشہ ان کی قلم چلتی رہتی تھی۔ یہ تھے مجاہد جو حضرت مسلم علیہ السلام نے پیدا فرمائے، اور جنرل پہلے ذکر ہو چکا ہے، ان کی وفات پر ہی حضرت مسلم علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ ایسے بزرگ جا رہے ہیں، اس لیے ہمیں جماعت میں علماء پیدا کرنے کے لیے مدرسہ قائم کرنا چاہیے، اور پھر وہ قائم فرمایا تھا۔ تو جو دینی علم حاصل کرنے والے ہیں، تمام دنیا میں جہاں جہاں جامعہ احمدیہ ہیں، وہ پڑھنے والے جامعہ احمدیہ کے لوگ، وہ ان بزرگوں کو اپنے سامنے نمونے کے طور پر رکھیں۔ حضرت صاحبزادہ عبداللطیف صاحب شہید کے بارے میں تعریف فرماتے ہیں، انہوں نے بھی ایک اعلیٰ نمونہ دکھایا کہ اس بزرگ مرحوم میں نہایت قابل رشک صفت تھی کہ درحقیقت وہ دین کو دنیا پر مقدم رکھتا تھا، اور درحقیقت ان راست بازوں میں سے تھا جو خدا سے ڈر کر اپنے تقویٰ اور اطاعت الہی کو انتہا تک پہنچاتے ہیں، اور خدا کے خوش کرنے کے لیے اور اس کی رضا حاصل کرنے کے لیے اپنی جان اور عزت اور مال کو ایک ناکارہ خس و خاشاک کی طرح اپنے ہاتھ سے چھوڑ دینے کو تیار ہوتے ہیں۔ اس کی ایمانی قوت اس قدر بڑی ہوئی تھی کہ اگر میں اس کو ایک بڑے سے بڑے پہاڑ سے تشبیہ دوں تو میں ڈرتا ہوں کہ میری تشبیہ ناقص نہ ہو۔ اکثر لوگ باوجود بیعت کے اور باوجود میرے دعوے کے تصدیق کے پھر بھی دنیا کو دین پر مقدم رکھنے کے زہریلے پھر بھی دنیا کو دین پر مقدم رکھنے کے زہریلے تخم سے بکولی نجات نہیں پاتے، بلکہ کچھ ملونی ان میں باقی رہ جاتی ہے، اور ایک پوشیدہ بخل خواہ وہ جان کے متعلق ہو، خواہ آبرو کے متعلق، اور خواہ مال کے اور خواہ اخلاقی حالتوں کے متعلق، ان کے نامکمل نفسوں میں پایا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے ان کی نسبت ہمیشہ میری یہ حالت رہتی ہے کہ میں ہمیشہ کسی خدمت دینی کے پیش کرنے کے وقت ڈرتا رہتا ہوں کہ ان کو ابتلا پیش نہ ہوئے، اور ان خدمتوں کو اپنے بوجھ سمجھ کر اپنی بیعت کو الوداع نہ کہہ دیں۔ لیکن میں کن الفاظ سے اس بزرگ مرحوم کی تعریف کروں جس نے اپنے مال اور اپنی آبرو اور جان کو میری پیروی میں یوں پھینک دیا کہ جس طرح کوئی ردی چیز پھینک دی جاتی ہے۔ اکثر لوگوں کو میں دیکھتا ہوں کہ ان کا اول اور آخر برابر نہیں ہوتا، اور ادنا سی ٹھوکر یا شیطانی وسوسہ یا بد صحبت سے وہ گر جاتے ہیں، مگر اس جوان مرد مرحوم کی استقامت تفصیل میں کن الفاظ میں بیان کروں کہ وہ نور یقین میں دم دم ترقی کرتا گیا۔ پھر فرمایا کہ بے نفسی اور انکسار میں اس مرتبہ تک پہنچ گئے تھے کہ جب تک انسان فنا فی اللہ نہ ہو یہ مرتبہ نہیں پاتا۔ ہر ایک شخص کسی قدر شہرت اور علم سے معجوب ہو جاتا ہے اور اپنے تئیں کچھ چیز سمجھنے لگتا ہے، اور وہی علم اور شہرت حق طلبی ہے، اس کو مانے ہو جاتی ہے، مگر یہ شخص ایسا بے نفس تھا کہ باوجود ہے کہ ایک مجموعہ فضائل کا جامع تھا، مگر تب بھی کسی حقیقت حقہ کے قبول کرنے سے اس کو اپنی علمی اور عملی اور خاندانی وجاہت مانے نہیں ہو سکتی تھی، اور آخر سچائی پر اپنی جان قربان کی، اور یہ ہماری جماعت کے لیے ایک ایسا نمونہ چھوڑ گیا جس کی پابندی اصل منشا خدا کا ہے۔ اب ایک مثال آخر میں دیتا ہوں، حضرت خلیفہ المسیح اول کی۔ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اس جگہ میں اس بات کے اظہار اور اس کے شکر ادا کرنے کے بغیر نہیں رک سکتا کہ خدا تعالیٰ کے فضل و کرم نے مجھے اکیلا نہیں چھوڑا، میرے ساتھ تعلق کے اخوت پکڑنے والے اور اس سلسلہ میں داخل ہونے والے جس کو خدا تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے قائم کیا ہے، محبت اور اخلاص کے رنگ سے ایک عجیب طرز پر رنگین ہیں۔ نہ میں نے اپنی محنت سے بلکہ خدا تعالیٰ نے اپنے خاص احسان سے یہ صدق سے بھری ہوئی روحیں مجھے عطا کی ہیں۔ بعضوں کا ذکر کیا ہم سامنے کہ وہ شاید قربانی نہ کر سکیں، لیکن اکثریت تھی قربانی کرنے والی، اس کا ذکر فرما رہے ہیں کہ روحیں مجھے عطا کی ہیں۔ سب سے پہلے میں اپنے ایک روحانی بھائی کا ذکر کرنے کے لیے دل میں جوش پاتا ہوں، جن کا نام ان کے نور اخلاص کی طرح نور دین ہے۔ میں ان کی بعض دینی خدمتوں کا، جو اپنے مال حلال کے خرچ سے اعلیٰ کلمہ اسلام کے لیے وہ کر رہے ہیں، ہمیشہ حسرت کی نظر سے دیکھتا ہوں کہ کاش وہ خدمتیں مجھ سے بھی ادا ہو سکتی۔ اتنی خدمت کرنے کے باوجود اسلام کا ایک کتنا زبردست خراج ہے۔ ان کے دل میں جو تائید دین کے لیے جوش بھرا ہوا ہے، اس کے تصور سے ہی قدرت الہی کا نقشہ میری آنکھوں کے سامنے آ جاتا ہے۔ وہ کیسے اپنے بندوں کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے، وہ اپنے تمام مال اور تمام زور اور تمام اسباب
مقدرت کے ساتھ جو ان کو میسر ہیں، اسباب مقدرت کے ساتھ جو ان کو میسر جو ان کو میسر ہیں، ہر وقت اللہ رسول کی اطاعت کے لیے مستعد کھڑے ہیں، اور میں تجربے سے نہ صرف حسن ظن سے یہ علم صحیح واقعی رکھتا ہوں کہ انہیں میری راہ میں مال کیا بلکہ جان اور عزت تک دریغ نہیں، اور اگر میں اجازت دیتا تو وہ سب کچھ اس راہ میں فدا کر کے اپنی روحانی رفاقت کی طرح جسمانی رفاقت اور ہر دم صحبت میں رہنے کا حق ادا کرتے۔ اور بعد میں ادا کیا بھی، ان کے بعض خطوط کی چند سطریں بطور نمونہ ناظرین کو دکھلاتا ہوں تاکہ انہیں معلوم ہو کہ میرے پیارے بھائی مولوی حکیم نور الدین بھیروی معالج ریاست جموں نے محبت اور اخلاص کے مراتب میں کہاں تک ترقی کی ہے، اور وہ سطریں یہ ہیں: مولانا مرشدنا امامانا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، عالی جناب میری دی دعا یہ ہے کہ ہر وقت حضور کی جانب جناب میں حاضر رہوں، اور امام زمان سے جس مطلب کے واسطے وہ مجدد کیا گیا ہے وہ مطالب حاصل کروں، اگر اجازت ہو تو میں نوکری سے استعفیٰ دے دوں اور دن رات خدمت عالی میں پڑا رہوں، یا اگر حکم ہو تو اس تعلق کو چھوڑ کر دنیا میں پھروں اور لوگوں کو دین حق کی طرف بلاؤں اور اسی راہ میں جان دوں، میں آپ کی راہ میں قربان ہوں، میرا جو کچھ ہے میرا نہیں آپ کا ہے۔ حضرت پیر و مرشد، میں کمال راستی سے عرض کرتا ہوں کہ میرا سارا مال و دولت اگر دینی اشاعت میں خرچ ہو جائے تو میں مراد کو پہنچ گیا، مجھے آپ سے نسبت فاروقی ہے اور سب کچھ اس راہ میں فدا کرنے کے لیے تیار ہوں، دعا فرماؤں کہ میری موت صدیقوں کی موت ہو۔ فرماتے ہیں کہ مولوی صاحب ممدو کا صدق اور ہمت اور ان کی غمخاری اور جانساری جیسے ان کے کال سے ظاہر ہے، اس سے بڑھ کر ان کے حال سے اس کی مخلصانہ خدمتوں سے ظاہر ہو رہا ہے، اور وہ محبت اور اخلاص کے جذبہ کاملہ سے چاہتے ہیں کہ سب کچھ یہاں تک کہ اپنے عیال کی زندگی بسر کرنے کی ضروری چیزیں بھی اسی راہ میں فدا کر دیں۔ ان کی روح محبت کے جوش اور ہستی سے ان کی طاقت سے زیادہ قدم بڑھانے کی تعلیم دے رہی ہے، اور ہر دم ہر آن خدمت میں لگے ہوئے ہیں۔ ہم فرماتے ہیں کہ اب میرے ساتھ بہت سی وہ جماعت ہے، ہم کے زمانے میں اللہ نے جماعت دکھا دی، فرمایا کہ اب میرے ساتھ بہت سی وہ جماعت ہے جنہوں نے خود دین کو دنیا پر مقدم رکھ کر اپنے تئیں درویش بنا دیا ہے، اور اپنے وطنوں سے ہجرت کر کے اور اپنے قدیم دوستوں اور اقارب سے علیحدہ ہو کر ہمیشہ کے لیے میری ہمسائیگی میں آ کر آباد ہوئے ہیں۔ بس یہ چند حالات جو میں نے بیان کیے ہیں، کچھ ان بزرگوں کے خود بیان کردہ ہیں، کچھ ان کے بارے میں دوسروں نے بیان کیے ہیں، کچھ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائے ہیں، تو یہ تمام واقعات تاریخ میں اس لیے محفوظ کیے گئے ہیں کہ ہمیں توجہ دلاتے رہیں کہ تمہارے بزرگ اس طرح اپنی اصلاح نفس کرتے رہے ہیں، اور یہ معیار انہوں نے حاصل کیے ہیں، یا بیعت میں آنے کے بعد یہ معیار محبت و اخلاص کے اور وفا کے وہ دکھاتے رہے ہیں۔ تم بھی اگر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت میں شامل ہونے کا دعویٰ کرتے ہو تو اپنے ان بزرگوں کے نقش قدم پر چلو، تاکہ یہ آخرین کے اخلاص و وفا کا زمانہ تا قیامت چلتا رہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ چلتا رہنا ہے، کیونکہ اسی مسیح محمدی کے ذریعے اسلام کی شان و شوکت کو قائم رکھنے کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ بس کہیں ہمارے اپنے عمل اس برکت سے ہمیں محروم نہ کر دیں، بے فیض نہ کر دیں۔ بس قادیان کے رہنے والے بھی اور دنیا میں بسنے والے بھی تمام احمدیوں کو اس لحاظ سے ہر وقت اپنا محاسبہ کرتے رہنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سب کے ایمان و اخلاص و وفا میں ہمیشہ مضبوطی پیدا فرماتا چلا جائے۔ الحمدللہ
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ان شاء الله ایک دو دن تک میری قادیان سے اور دو تین تین چار دن تک بھارت سے روانگی ہوگی آپ لوگ بھی دعا کریں دنیا میں باقی جگہ بھی احمدی دعا کریں اللہ تعالیٰ خیر عافیت سے یہ سفر گزارے اور یہ جو برکات ہم نے حاصل کی ہیں اس قادیان کے عرصہ کے ہمیں یہاں رہنے کے دوران اور جو اللہ تعالیٰ کے فضل ہم نے دیکھے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیشہ ان کو جاری رکھے عباد اللہ رحمکم اللہ ان اللہ یامر بالعدل واللسان وایتاء ذی القربا وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر